अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। और मैं इस वक्त कर रही हूँ सहरी। यौम अरफा का रोज़ा रखने लगी थी मैं सऊदी अरेबिया के साथ ही। वैसे हमारी 9 ज़िलहज तो नेक्स्ट डे ही बनती है, लेकिन मैं एक रोज़ा एक्स्ट्रा रख लेती हूँ। तो चलें, कोई बात नहीं, सवाब ही होता है, क्योंकि असल में यौम अरफा तो वहाँ पर ही होता है ना। तो आई डोंट नो कि सब सही है या नहीं, लेकिन मैं 2 रोज़े इकट्ठे रख लेती हूँ। आप सबको भी हज बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला जिसने भी इस मरतबा हज किया उसे कबूल फरमाए, आमीन। तो यहाँ पर मैं आपको ईदी के एनवेलप्स दिखा रही हूँ, जो कि मुझे बहुत पसंद आए थे, और ये मैंने एक बुक शॉप से लिए हैं। बहुत ही प्यारे 1000 रुपीज़ के नोट बने हुए हैं, तो देखने में लग ही नहीं रहा कि ये एनवेलप है, और ये रियली लग रहे हैं। तो इंटरेस्टिंग से लगे थे, इसलिए ले लिए थे कि चलो बच्चों को इसमें ईदी देंगे तो बच्चे खुश हो जाएंगे। बैक साइड से देखें तो ये एनवेलप नज़र आ जाते हैं, तो इसके अंदर पैसे डाल के तो ऊपर से आप इसको फिर बंद कर दें। तो इतने प्यारे से ईदी के एनवेलप तैयार हो गए हैं। पीछे नाम लिखने की भी जगह है, और साथ में एक प्यारी सी बकरी भी बना दी है। ज़ोहर के टाइम मैं उठ गई थी, क्योंकि मुझे ना आज काम बहुत ज़्यादा करने थे, और आज ना किचन क्लीनिंग भी करनी थी फाइनली। और फिर जो क्लीनिंग हो जाए ना तो काफ़ी काम आसान हो जाते हैं। दूध बॉयल हो रहा था, मैं उसका वेट कर रही हूँ ताकि ये बॉयल हुए तो किचन की क्लीनिंग स्टार्ट करें। बाकी मैंने रात का काफ़ी मैस इकट्ठा हुआ था किचन में, तो वो भी सारा वॉश करके बर्तन वगैरह सब क्लीन करके रख दिए थे। किचन वैसे तो क्लियर हो गया है, लेकिन मैंने इसके कैबिन साफ़ करने थे, जो कि काफ़ी चिकने हुए हुए हैं। और जो इसकी बैक साइड वाली चूल्हे की जो वॉल होती है वो काफ़ी गंदी हुई हुई है। तो इसको जो है ना साफ़ करने के लिए मैंने होममेड एक लिक्विड भी बनाना है, वो भी मैं आपको आगे चलकर बताती हूँ। चूल्हे वाली साइड जो होती है ना, वो ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा चिकनाई इसके ऊपर इकट्ठी हो जाती है, तो इसको बहुत इजीली क्लीन कर देगा जो होममेड होता है क्लीनर। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगी काम अपने जार्स वगैरह की क्लीनिंग से, जिसके अंदर मसाले रिफ़िल करने होते हैं। वो भी काफ़ी टाइम टेकिंग काम है, तो उसको सबसे पहले ही मैं स्टार्ट करने लगी हूँ। ये मेरे पास कुछ न्यू प्लास्टिक के जार्स पड़े हुए थे, मैंने कहा इनको वॉश करते हैं और इनके अंदर भी काफ़ी सारी चीज़ें आ जाएंगी, क्योंकि मसाले जो है वो काफ़ी सारे मैंने लेकर रखे हुए हैं। और ग्रोसरी भी की थी 2-3 दिन पहले, तो वो अभी तक समेट नहीं पाई मैं। तो इसी बहाने मसाले वगैरह सब सिमट जाएंगे और चीज़ें भी क्लीन हो जाएंगी। पानी के अंदर मैंने लिक्विड सोप डाल दिया है, और पानी आजकल वैसे भी गर्म ही आता है, तो चिकनाई वगैरह और जो गंदे बर्तन होते हैं वो काफ़ी ईजिली क्लीन हो जाते हैं। तो सबसे पहले जार क्लीन करते हैं, इसके बाद बाकी मसालों वाले जार्स भी क्लीन कर लूँगी जो मेरे डेली बेसिस पे यूज़ होते हैं। यहाँ से ना मैं इनको उठाकर रख दूँगी फ़ैन के अंदर। ये वॉश तो हो गए हैं, लेकिन इनका ड्राई होना भी जल्दी ज़रूरी है, ताकि मैं साथ साथ चीज़ें जो हैं वो समेट लूँ। मैंने इस साइड पे फ़ैन ऑन किया होता है, पर मजाल है उस फ़ैन की हवा मुझे सिंक तक आ जाए लेकिन चले, मेरे बर्तन तो कम से कम ड्राई हो ही जाएंगे। ये मसाला बॉक्स मेरे बहुत ज़्यादा काम आता है, मुझे बहुत ज़्यादा आसानी रहती है, क्योंकि ये डेली बेसिस पे डलने वाले मसाले होते हैं। और ये सब एक ही जगह पर होते हैं ना, तो एक ही मरतबा बाहर आते हैं और एक ही मरतबा सब खाना वगैरह में डल जाते हैं। तो ये गंदे भी बहुत ज़्यादा जल्दी होते हैं। इनको भी फिर मैंने इसी तरह क्लीन करके लिक्विड सोप के साथ, और इनको भी ड्राई होने के लिए मैंने रख देना है। तो चलें जी, ये तो हो गए हैं चकाचक साफ़। और अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं होममेड लिक्विड कैसे बनाती हूँ, जो होममेड क्लीनर होता है ना वॉल्स की क्लीनिंग के लिए, और बाकी सब चीज़ें जो चिकनाई वाली होती हैं उन्हें साफ़ करने के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले लेना है 2 चम्मच के करीब सर्फ़। जो भी आप डिटर्जेंट पाउडर यूज़ करते हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही मैंने इसके अंदर ऐड कर देना है बेकिंग पाउडर सॉरी। आपके घर में जो मौजूद होता है मीठा सोडा, वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो रिज़ल्ट बेकिंग पाउडर का मिलता है ना, वो उसका नहीं आता। तो यहाँ पर मैंने 2 चम्मच के करीब ही बेकिंग पाउडर ले लिया है। और सिरका जो है ना, मैं इसमें थोड़ा सा गर्म करके ऐड करूँगी, बिल्कुल बॉयल नहीं करना, क्योंकि फिर वो आपसे खुद भी हैंडल होना मुश्किल हो जाता है। इसको हमने बाद में स्प्रे बॉटल में ऐड करना है ना, तो इस वजह से फिर बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। तो यहाँ पर इन तीनों चीज़ों को हमने अच्छे तरीके से मिक्स करना है। सिरका ऐड करते ही बेकिंग सोडा के साथ जो रिएक्शन आता है ना, ये मुझे देखने का मज़ा बहुत आता है, और ये जो बबल्स बन रहे होते हैं इतने प्यारे लगते हैं। और इन बबल्स की वजह से ही जो है ना चिकनाई बहुत तेज़ी के साथ कटती है। साथ एक ले लिया है मैंने स्प्रे बॉटल, और स्प्रे बॉटल में अच्छी तरीके से हमने इसको मिक्स कर देना है, ताकि कोई इसके अंदर किसी किस्म का वो हार्ड किस्म का पीस ना हो, बेकिंग सोडा की वजह से जो बाज़-औक़ात बन जाते हैं। वैसे बेकिंग सोडा जो है वो बेकिंग पाउडर जो है वो बिल्कुल फ्रेश था, तो इसलिए ऐसी कोई ज़रात वगैरह उसमें इकट्ठे नहीं हुए थे जो स्प्रे बॉटल में से बाहर ना आ सकें। खैर, यहाँ पर वॉल्स जो है ना मेरी अच्छी खासी चिकनाई की वजह से जो है ना वो येलो येलो सी हो रही हैं। चूल्हे वाली वॉल मैं पहले साफ़ कर लूँगी, और ये वाली जो विंडो वाली वॉल है ये मैं बाद में साफ़ करूँगी, क्योंकि यहाँ मैंने मसाला जार्स वो खाली करके रखे हुए हैं, तो जो बचे हुए मसाले थे वो बाहर प्लेट्स में ही पड़े हैं। मैं वेट कर रही थी कि ये जार्स ड्राई हों, तो मैं उसके अंदर बाकी के वो जो मसाले बाहर पड़े हैं वो उठाऊँ, फिर मैं वहाँ की वॉल भी क्लीन कर लूँगी।
اب میں نے ساری والز پہ اور کیبنٹس وغیرہ پہ اسپرے کر دینا ہے، اور اس کے بعد میں نے 5 منٹ تک ویٹ کرنا ہے تاکہ یہ جو اسپرے ہے یہ اپنا کام کر لے، تو اس کے بعد پھر ہم اسے کلین کریں گے اسپنج کے ساتھ۔ بس میں نے والز پر لگا کے اس کو چھوڑ دیا ہے۔ اگر ہم اسے زیادہ ٹائم کے لیے چھوڑیں گے تو اس کے اوپر ایک وائٹ وائٹ سا نشان آ جائے گا، کیونکہ پنکھے چل رہے ہوتے ہیں تو یہ جو مکسچر ہے بہت جلدی ڈرائی ہونے لگتا ہے۔ اس کے ڈرائی ہونے سے پہلے ہی ہم نے اپنی جو اسپنجنگ ہے وہ سٹارٹ کر دینی ہے۔ نیو اسپنج جو ہے وہ زیادہ اچھی کلیننگ کر دیتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ وہ جو پہلے سے یوز کر رہے ہوں وہ کافی سافٹ پڑ جاتا ہے۔ اور جہاں تک میرا اوپر تک ہاتھ نہیں جا رہا تھا وہاں پر میں نے لکڑی کا یہ چمچ یوز کیا ہے، تو آپ بھی اس طرح کے جو ہے نا جگاڑ لگا سکتے ہیں جب آپ کا اوپر ہاتھ نہ جا رہا ہو، تو بجائے اس کے کہ آپ کسی چیز کے اوپر چڑھیں اور بعد میں گرتے پڑیں تو اچھا ہے کہ آپ نیچے کھڑے ہو کر ہی آرام سے یہ والا کام کر لیں۔ تو میں یہ جو لکڑی کا چمچ تھا اس نے تو کافی کام دیا مجھے، اور باقی نیچے کی والز تو میں نے اسی طرح سے صاف کر لی تھی ساری۔ لے جی، میری ایک سائڈ کچن کی بالکل ہو گئی ہے کلین، اور ماشاءاللہ کافی چمک گیا ہے، یہ صاف ستھرا ہو گیا بالکل۔ اور آپ بلیو کریں کہ اس کچن کلینر کی وجہ سے مجھے بالکل بھی محنت کرنی نہیں پڑی، اور بس آپ نے تھوڑی دیر کے لیے اس کو اسپرے کرنا ہے اور آپ کی وال چکا چک صاف ہو جائیں گی، بلکہ لشکاریں بھی ماریں گی، اور سٹوو بھی اس سے کافی زیادہ شائن کرنے لگتا ہے، بہت اچھا سا کلین ہو جاتا ہے۔ اب جو مسالے میں نے ڈال کر رکھے ہوئے تھے باہر پلیٹس میں، ان کو میں جار میں واپس ڈالنے لگی ہوں۔ بس جلدی جلدی سے کام سمیٹتے ہیں، اتنی کوئی شدید گرمی ہے کہ کچن میں کام کرنا اور وہ بھی روزے کے ساتھ بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا، اور میں نے بھی اتنے کام کرنے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اور گرمی کی وجہ سے ہی میں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ باقی کی جو جارز وہ ریفل کرنے والے ہیں وہ میں کل کروں گی، کیونکہ آج میں نے اور بھی بہت سارے کام نکال کے رکھے ہوئے ہیں کرنے والے، اور ڈسپینسر صاف کرنے والا رہ گیا تھا، پھر وہ بھی میں نے لگے ہاتھوں صاف کر دیا تاکہ آرام سے جو ہے نا اب 1 مہینہ تو نکل ہی جائے گا۔ مہینے میں ایک مرتبہ اس کی ڈیپ کلیننگ تو کرنی ہی پڑتی ہے۔ اس کے علاوہ فریج بھی صاف کر لی تھی میں اس کی ویڈیو بالکل بھی شوٹ نہیں کر سکی، کیونکہ ہمت ہی نہیں تھی بالکل بھی کہ ساتھ ساتھ کام کریں اور ساتھ ساتھ شوٹ کریں، کیونکہ جو کام ہے نا وہ آپ کا شوٹ کرتے کرتے ڈبل ہو جاتا ہے۔ اور لاسٹ ایئر بھی میرے پاس جو ہے نا میتھی فریز تھی، کیونکہ سردیوں میں تو میتھی فریز کرتے ہیں، اور بالکل جب رمضان المبارک تھا تو اس کی پریپریشن میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے میتھی بھی سٹور کر کے رکھی تھی، وہ ماشاءاللہ بالکل ویسی کی ویسی ہی نکلی، اتنی فریش۔ اور پھر میں نے اس کی آلو میتھی بنائی لاسٹ ایئر بھی بڑی عید سے پہلے میں نے آلو میتھی بنائی تھی 1-2 دن پہلے، تو بس اتفاق ایسا تھا کہ پھر میں نے آج بھی بنائی، اور کھانا کھانے کا بہت زیادہ مزہ آیا تھا۔ تو افطار میں نے کر لیا تھا فالسے کے جوس سے، اور پھر اس کے بعد نماز پڑھنے کے بعد میں نے اپنے لیے روٹی بنائی، اور میں نے پھر اس کو آلو میتھی کے ساتھ کھایا، ساتھ اچار بھی لیا تھا۔ ابھی اس میں تو آپ کو شو نہیں ہوگا، لیکن بعد میں نے اچار بھی لیا تھا کیونکہ بھوک بہت لگی تھی۔ اب بندہ صرف ویڈیو بنانے کھڑا ہو جائے تو اتنی دیر آپ بھوک سے بے ہوشی ہو جائیں گے، کافی لمبا روزہ تھا آج کا۔ پھر مغرب کی نماز پڑھی، اور پہلی ایسی افطار تھی کافی عرصے کے بعد جو میرا چائے پینے کا بالکل بھی دل نہیں کیا، کیونکہ بس دل کرتا تھا ٹھنڈی ٹھنڈی چیزیں ہی ہوں، اور اتنی شدت کی پیاس تھی۔ پھر جناب میں آ گئی تھی کچن میں، ریسٹ کیا تھا میں نے عشاء کی نماز تک، اور اس کے بعد پھر میں کچن میں آئی ہوں، اور یہ کام کرتے کرتے جو ہے نا ابھی مجھے رات کا 1 بج گیا ہے۔ اس کے بعد پھر میں نے وائس اوور کیا، اور آج یہ اپلوڈ کر کے ہی سوؤں گی بلکہ اب تو وائس اوور کرتے کرتے سحری کا ٹائم ہو رہا ہے، اور سحری کرنے لگی ہوں میں نے نا تیار کر لیا ہے بروسٹ، اور ساتھ میں نے منی کباب بنا کر رکھے ہیں، چاہوں گی تو اس کو فرائی کر لوں گی، ورنہ پھر میں اس کو مسالہ کباب بنا لوں گی۔ میں نے جو KFC اسٹائل زنگر بنایا تھا نا وہ میں نے پہلے پانی اور میدے کے اندر کوٹنگ کر کے بنایا تھا، لیکن اس مرتبہ میں پانی یوز نہیں کری، اور دوسرا یہ کہ میں نے چکن کو پہلے نمک اور کالی مرچ ڈال کر بوائل بھی کر لیا ہے۔ چکن گلا ہوا ہے، اور دوسرا یہ کہ پانی کے ساتھ کوٹنگ کرنے کی بجائے میں اس کو ایگ کے ساتھ کوٹنگ کر رہی ہوں، اس سے چکن جو ہے کافی سارا سافٹ بھی رہے گا۔ میں ڈیٹیل ریسیپی میں تو نہیں جا رہی، صرف آپ کو اپنی پریپریشنز دکھا رہی ہوں، کیونکہ عید کے نزدیک اس طرح کی چیزیں آپ کے پاس بنی ہونا بہت ضروری ہیں، تاکہ اگر آپ کے پاس کوئی گیسٹ آتا ہے تو آپ کو سرو کرنے کے لیے چیزیں موجود ہوں۔ اور شامی کباب وغیرہ میں ابھی تک بنا تو نہیں سکی، لیکن انشاءاللہ ارادہ تو ضرور ہے کہ میں بنا لوں گی۔ اگر آپ بھی اس طرح کا کوئی چکن بنانا چاہتے ہیں تو میں آپ کو مشورہ یہی دوں گی کہ اس کو آپ نمک اور کالی مرچ ڈال کر پہلے سے بوائل کر لیں، کیونکہ ایک تو کچن میں آپ کا ٹائم کافی کم سپینڈ ہوگا چولہے کے آگے، کیونکہ اسے گلنے میں پھر ٹائم نہیں لگے گا۔ جب آپ اسے فرائی کرنے لگیں گے تو فرائنگ کو آپ کو زیادہ ٹائم نہیں دینا پڑے گا، اور دوسرا یہ کہ بوائل کر لینے سے یہ کافی سافٹ بھی بنتے ہیں۔ اس کو یہاں پر میں فریز کرنے لگی ہوں، جب یہ صبح تک ہارڈ ہو جائیں گے تو میں نکال کر انہیں زپر بیگ میں ڈال کر پھر دوبارہ سے فریز کر دوں گی، اور یہ ان ٹائم پہ میرے کام آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ آلو کی پیٹھی بنا لی تھی میں نے یہاں پر، اور یہ بھی ذرا گرم ہے، میں نے اس کو ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیا ہے، کیونکہ میرے پاس پڑی ہوئی تھی رول اور سموسے کی پٹیاں، تو جلدی جلدی سے میں وہ بھی بنانے لگی ہوں۔ جب تک مکسچر ٹھنڈا ہو رہا ہے تو میں نے سوچا کیوں نہ ٹیبل کے لک چینج کرتی جائے، میں یہ نیو میٹ لے کر آئی تھی اس پہ ڈالنے کے لیے،
ہائثم نے جب دیکھا کہ ماما کام کر رہی ہیں آدھی رات کو تو میری ہیلپ کرنے کے لیے آ گیا. اس نے میرے ساتھ یہ میٹ وغیرہ جو ہے وہ چینج کروا دیا ہے. تو یہ آگے ہے میرا پیارا سا میٹ. اس پہ کافی سارے پھول بوٹے بنے ہوئے ہیں. تو گولڈن اور براؤن کلر کا ہے تو یہ بہت زیادہ پیارا لگ رہا ہے. ویسے بھی نئی چیز جب بھی آپ یوز کرتے ہیں تو وہ بہت ہی زیادہ پیاری لگتی ہے. اور عید پر ایٹ لیسٹ اتنا اہتمام تو بنتا ہی ہے. اینڈ پر میرا رولز اور سموسے بنانے کا بالکل دل نہیں کر رہا تھا، لیکن کیونکہ فریج صاف کی ہوئی تھی اور رولز اور سموسے کی جو پٹیاں تھیں وہ میں نے نکال کر ڈی فروسٹ کر دی ہوئی تھیں، تو اس لیے مجھے ان کو بنانا ہی پڑا. میں نے سوچا کیوں نہ سمیٹ دیا جائے. تو بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور میری پریپریشنز اور کلیننگ وغیرہ بھی اچھی لگی ہوں گی. بس جاتے جاتے چینل کو کر دیجیے گا سبسکرائب. ویڈیو پسند آئے تو لائک بھی کیجیے گا. پھر ملتے ہیں انشاءاللہ چاند رات کے ولاگ کے ساتھ. تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ. اور ہم سب کو بھی اور فلسطین کے مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں ضرور ضرور یاد رکھیے گا. پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.